हेलो एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हर्बल पैथिक। नाजरीन, मैं हूं हकीम तौसीफ़ रियाज़। आज हम एक और मुफरत दवा के बारे में बात करने लगे हैं, एक और हर्बल मेडिसन के बारे में बात करने लगे हैं। आज का हमारा मौजू है मिर्टस कम्युनिस हब्बुल-आस। हब्बुल-आस एक फल हैं जो कि आस के दरख्त के फल हैं। तो आज हम दरख्त आस की पहचान करेंगे, हब्बुल-आस के प्लांट की पहचान करेंगे, उसके फ़वाइद और उसके इस्तेमालात के बारे में जानेंगे। तो नाज़रीन, आएँ पहले शनाख्त करते हैं आस के प्लांट की, मिर्टस कम्युनिस के प्लांट की, और फिर बाद में हम इसके फ़वाइद और इस्तेमालात को जानेंगे। नाज़रीन, ऑब्ज़र्व करें आस के प्लांट को, मिर्टस कम्युनिस के प्लांट को। ज़्यादा पसीना आने की ये एक बेहतरीन हर्बल मेडिसन है। एक्सेसिव स्वेटिंग को दूर करता है, ये पसीना को बंद करता है। प्लांट का आप मुशाहदा करें, इसके पत्तों का और फूलों का मुशाहदा करें। फूल रंग में सफ़ेद होते हैं, हर फूल में 5 पत्तियाँ, 5 पेटल्स होती हैं और उसमें से कई ज़ीरे निकले हुए होते हैं। ये देखें जी, कुछ इस तरह के फूल होते हैं इसके। एक ख़ास वक्त के बाद ये फूल गिर जाते हैं और नीचे से फल नमूदार होते हैं जो कि हब्बुल-आस कहलाते हैं। पत्तों का आप मुशाहदा करें, उनकी अरेंजमेंट का मुशाहदा करें। ये आप देखें, फूल झड़ चुका है और नीचे से फल नमूदार होना शुरू हो गया है। पत्ते साइज़ में तकरीबन 1 से 1.5 इंच लंबे होते हैं, नरम होते हैं। इसके फूलों में से और पत्तों में से एक ख़ास खुशबू आती है। ये पत्तों की अरेंजमेंट देख लें आप। अभी इसका एक बना हुआ फल आपको दिखाते हैं। फूल गिरने के बाद नीचे फल नमूदार होते हैं। ये मुशाहदा करें जी आप, ये फूल झड़ने के बाद ये नीचे फल बन चुका है। पके हुए फल भी थोड़ी देर बाद आपको दिखाए जाते हैं। तो नाज़रीन, ये मुशाहदा करें हब्बुल-आस का। पंसारी के यहाँ इस तरह से ये दस्तयाब होते हैं। इनका साइज़ तकरीबन लंबाई में 1 सेंटीमीटर और डायामीटर तकरीबन 5 mm के करीब होता है। ये आप इसकी जिसामत का अंदाज़ा मेरे हाथ की निस्बत से लगा सकते हैं। इनको तोड़ने से इसके अंदर से आस के बीज, मिर्टस कम्युनिस के सीड्स निकलते हैं। वो हर फल में कमो बेश होते हैं, किसी में 8, किसी में 6, किसी में 5। वो भी अभी आपको दिखाते हैं। तो ये नाज़रीन मुशाहदा करें बीजों का। तो नाज़रीन, ये था मिर्टस कम्युनिस और उसके पार्ट्स। अब आए इसके मज़ीद तफसीली फ़वाइद को जानते हैं। तो नाज़रीन, अभी आपने देखा आस के दरख्त को, मिर्टस कम्युनिस को मूरद हिंदी में मूरद कहते हैं, और जो हब्बुल-आस हैं उनको हिंदी में तुख्म मूरद कहा जाता है। वैसे यूनानी में और तिब की इस्तिलाह में ज़्यादा मशहूर नाम इसका हब्बुल-आस ही है। हब्बुल-आस के नाम से ही जाना जाता है इसको। अगर मिजाज की बात की जाए तो बरगे आस यानी आस के पत्तों का मिजाज बरगे मूरद भी इनको कहा जाता है। इनका मिजाज बरगे मूरद का पहले दर्जे में सर्द और दूसरे दर्जे में खुश्क होता है, जबकि हब्बुल-आस जो कि फल हैं उनका मिजाज मुरक्कबुल क़ुवा है, उसमें सर्द और गर्म दोनों जौहर पाए जाते हैं। अगर इसके अफ़ाइल व ख़वास की बात की जाए तो नाज़रीन, आस के दरख्त के तमाम ही अज्ज़ा समेत हब्बुल-आस ये बहुत ही अच्छे काबिज़ हैं, हाबिस हैं। हर जिस्म के हर उज़्व से रतूबत के बहने को, पसीने के बहने को बंद करता है। खून हो या लिकोरिया हो या आंतों के ज़रिए आने वाले दस्त हों, इसके अलावा भी नक्सीर हो, किसी भी तरह का सैलान खून और सैलान रतूबत, हर तरह का
کسی نہ کسی طرح سے برگ آس کے یا حب الاس کے استعمال سے دور ہوتا ہے۔ مفردات کی کتابوں میں ایک بات جہاں بھی حب الاس کا ذکر ہے تو ایک بات شروع میں لکھی ہوئی ہے کہ بالخاصہ قلب کو طاقت دیتا ہے، یعنی آس، برگ آس، حب الاس اور اس کے اجزاء یہ مقوی قلب ہیں، ہارٹ کو اسٹرینتھن کرتے ہیں، ہارٹ کو طاقت دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر اس کے افعال و خواص کی ہم بات کریں تو برگ آس جو ہیں ان کی دھونی سے بواسیری مسے خشک ہو جاتے ہیں، گر جاتے ہیں۔ جلے ہوئے مقام پر آس کے پتوں کا رس نکال کر لگانا یا حب الاس کا جوشاندہ بنا کر نتول کرنا، اس پر ٹکور کرنا جلے ہوئے مقام پر جلن میں تخفیف کرتا ہے، جلن میں آرام دیتا ہے، اور اس کے علاوہ چھالے پڑنے نہیں دیتا اور جلے کے جو زخم ہوتے ہیں ان کو خشک کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر اس کے ہم استعمالات کی بات کریں تو جو چہرے کی چھائیاں ہوتی ہیں، چہرے کے سیاہ داغ، ان کے لیے بھی آس مفید ہے۔ ان کے لیے اس کو اس طرح استعمال کیا جاتا ہے کہ آس کے اجزاء کو جلا کر راکھ بنا لیں اور پھر وہ راکھ پانی کی مدد سے یا کسی لوشن یا آئل کی مدد سے اس کا پیسٹ بنا کر چھائیوں پر چند دن لگاتے رہنا چھائیوں کو دور کرتا ہے، چہرے کے رنگ کو صاف کرتا ہے۔ اس کے علاوہ آس اور اس کے اجزاء جو ہیں یہ مقوی شعر ہیں، بالوں کے لیے بہت مفید ہیں، بالوں کو سیاہ کرتے ہیں، بالوں کو لمبا کرتے ہیں، بالوں کے گرنے کو بند کرتے ہیں، سر کی خشکی، بوسی اور ڈینڈرف کو دور کرتے ہیں۔ اس مقصد کے لیے ان کا تیل بنا کر لگایا جاتا ہے، اور اس تیل کو بنانے کا نسخہ بھی آپ سماعت کر لیں کہ آپ حب الاس جو ہے وہ ایک پاؤ لے لیں 250 گرام، ان کو آون دستہ میں تھوڑا دردرا کوٹ لیں، پیس لیں، پھر ان کو گرم پانی کر کے گرم پانی میں بھگو دیں۔ گرم پانی آپ نے کتنا کرنا ہے، 1 کلو پانی لیں اور اس میں 1 پاؤ حب الاس جو ہیں وہ بھگو دیں، پھر چند گھنٹے پڑے رہنے دینے کے بعد پھر اس پانی کو جوش دیں، حب الاس کا جوشاندہ بنائیں، اور جو 1 کلو پانی ڈالا تھا اس کو اتنا پکائیں کہ وہ آدھا رہ جائے، پھر اس پانی کو اچھی طرح چھان لیں کپڑے میں سے، اور جو حب الاس ہوں گے اجزاء ان کو پھینک دیں، اور جو پانی اور جوشاندہ ہے جو اس کو آدھا کلو زیتون کے تیل میں ڈال کے اتنا پکائیں کہ سارا پانی جل جائے۔ اس طرح روغن بن جائے گا، روغن حب الاس۔ یہ روغن بالوں کے لیے بہت مفید ہے، گرمی سے ہونے والے سر درد کو بھی یہ فائدہ دیتا ہے، دماغ کی طرف بخارات کے اٹھنے کو بھی یہ بند کرتا ہے، لیکن یہاں پر ہم خاص طور پر بالوں کے لیے اس کے فوائد کی بات کر رہے ہیں، تو اس روغن کو بالوں پر لگانا بالوں کو سیاہ کرتا ہے، بالوں کو طاقتور بناتا ہے، بالوں کی جڑوں کو مضبوط بناتا ہے۔ اگر بال سفید ہونا شروع ہو گئے ہوں تو ان کا سفید ہونا بند کر دیتا ہے، سر کی خشکی، ڈینڈرف وغیرہ کو دور کرتا ہے۔ ناظرین، آس، حب الاس اور برگ آس، آس کے اجزاء، جو میں بار بار آس کے اجزاء کی بات کر رہا ہوں، تو آس کے اجزاء سے مراد ہے میٹس کمیونس کے پتے، ان کو میں برگ آس کہہ رہا ہوں، اور جو اس کے پھل ہیں ان کو حب الاس کہہ رہا ہوں۔ تو اجزاء سے مراد اس درخت کے جو پارٹس ہیں وہ میری مراد ہے۔ اس کے علاوہ آس کے اجزاء آنتوں کو طاقت دیتے ہیں، آنتوں کو قوت دیتے ہیں، آنتوں میں اگر ڈھیلا پن اور لوزنس ہو گئی ہو، لوز ہو گئی ہوں، وہ ان میں استرخاء آ گیا ہو، تو آس کے اجزاء کا کھانا استعمال کرنا، خوردنی استعمال بہت مفید ثابت ہوتا ہے۔ حب الاس کو حکمت میں، یونانی میں زیادہ تر دستوں کو بند کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، پیچش، مروڑ، زحیر وغیرہ، ان کے لیے اس کا استعمال کیا جاتا ہے۔ ابن سینا نے کہا ہے کہ کوئی بھی شربت حب الاس کے شربت کے علاوہ کوئی بھی شربت
دستوں کو بند نہیں کرتا، اس کو بنانے کا نسخہ بھی آپ سماعت کر لیں۔ خاص طور پر ابولاس کا استعمال دستوں کے لیے ہی کیا جاتا ہے، تو اس کے لیے آپ نے 250 گرام 1 پاؤ ابولاس لینے ہیں۔ ان کو دردرا پیس کر پانی میں بھگو دیں، جیسے کہ پہلے آپ کو بتایا گیا ہے۔ ان کو 1 کلو پانی میں بھگو دیں۔ 1 کلو پانی میں بھگونے کے بعد اس کو چند گھنٹوں کے لیے رکھ دیں، پھر اس کو چوش دیں۔ جب وہ پانی آدھا رہ جائے تو پھر اس میں 1 کلو چینی شامل کر کے پکائیں اور شربت کے قوام پر لے آئیں۔ تو یہ شربت ناظرین دستوں کو بند کرنے کی، مروڑ اور پیچش وغیرہ کی، دستوں میں خون آنے کی، یہ انتہائی مفید اور لاجواب ہربل میڈیسن ہے۔ تو ناظرین یہ تھا ابولاس کے بارے میں کچھ میٹس کمیونس۔ آج کے لیے اتنا ہی۔